أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم، سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة، ولهم عذاب عظيم. صدق الله العظيم. ما شاء الله. اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کریم کا شغف نصیب فرمائے، اور عجیب قرآن کریم کی تاثیر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ایسا اس کو بنایا ہے کہ مختلف قراتوں میں اس کو پڑھا جاتا ہے، لیکن اس کا جو مزہ ہے اس میں کوئی تبدیلی نہیں آتی. اللہ ہمیں ان کی طرف توجہ کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. اب ہمارے حضرت والا دامت برکاتہم کی تشریف لانے سے پہلے میں عربی صوم کا ایک طالب علم اسماعیل ماکڈا ان کو دعوت دیتا ہوں، وہ آئے اور قرآن کریم حضرن ہمیں سنائے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایہا الذین آمنوا لا تأکلوا الربا اضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون. واتقوا النار التي أعدت للكافرين. وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد قرآن مجید اللہ تعالی کی آخری کتاب ہے اور اس کی ہما وجوہ ہر جہت سے ہر لائن سے ہر اعتبار سے حفاظت کا ذمہ اللہ نے اپنے اوپر لے رکھا ہے انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی
ایک ذمہ داری تو یہ تھی کہ قرآن کے الفاظ جس طرح آپ کے قلب مبارک پر نازل ہوئے اسی طرح امت تک پہنچا دے. اور دوسری ذمہ داری یہ تھی کہ قرآن مجید کے ان الفاظ کی جو مراد خداوندی ہے وہ تفسیر کی شکل میں امت تک پہنچا دے. لا تحرک به لسانک لتعجل به ان علینا جمعہ وقرآنہ فإذا قرأناه فاتبع قرآنہ. جب ہماری قراءت ختم ہو جائے یعنی ہمارا فرشتہ دا جبریل آپ کے سامنے قرآن کے جس حصے کو لے کر وہ آیا ہے اس حصے کی تلاوت سے فارغ ہو جائے فاتبع قرآنہ تو پھر آپ پڑھنا شروع کیجیے. تو لوح محفوظ میں جس طرح لکھا ہوا ہے من وعن اسی طرح جبریل آپ کے سامنے پوری صحت کے ساتھ تلاوت کریں گے اور آپ کی زبان مبارک کے ساتھ زبان مبارک پر اسی صحت کے ساتھ قرآن کے ان الفاظ کو بغیر کسی کمی بیشی کے جاری کروانا یہ ہمارا کام ہے. جب جبریل آئیں اور جبریل تلاوت شروع کریں آپ اس وقت بالکل گھبرائیں نہیں, اطمینان سے سنتے رہیں. ثم ان علینا بیانہ, ان علینا جمعہ وقرآنہ ثم ان علینا بیانہ, پھر اس کی تفسیر بھی ہمارے ذمہ ہے. وَكَذَلِكَ أَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ. حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قرآن مجید کے الفاظ جس طرح نازل ہوئے تھے اسی طرح امت تک پہنچائے اور اس کی جو تفسیر تھی وہ بھی امت کے سامنے بیان فرما دی. یہ بات نہیں تھی کہ حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین چونکہ عربی زبان سے واقف تھے اور بہت ماہر تھے اس لیے الفاظ پڑھ کر سنا دیے اور تفسیر کے بارے میں ان سے یہ کہہ دیا گیا کہ اب آپ خود بخود جو سمجھ میں آئے وہ سمجھتے جائیں. نہیں, ایسا نہیں ہوا ہے. آج کل ہمارے دور میں تو اردو اور انگریزی کے ترجمے دیکھ کر لوگ اس کی کوشش کرتے ہیں کہ ہم اس کی تفسیر بیان کریں. حالانکہ کبھی کبھی ہوتا یہ ہے کہ جو ترجمہ کرنے والا ہے اس نے جن جملوں سے جن الفاظ سے ترجمہ کیا ہوا ہوتا ہے تو وہ جب پڑھتا ہے تو اس کے ذہن میں وہی مفہوم آ رہا ہے جو عربی کا ہے, مگر اس کو جب کوئی دوسرا شخص پڑھتا ہے تو اس کے ذہن میں دوسرا معنی آتا ہے. اسی لیے فٹ نوٹس کی ضرورت پڑتی ہے, حاشیوں کی ضرورت پڑتی ہے. تو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین تو عربی زبان میں ماہر تھے پورے, انہیں کسی جگہ نحو پڑھنے کے لیے جانے کی ضرورت پیش نہیں آئی, صرف پڑھنے کے لیے جانے کی ضرورت پیش نہیں آئی, عربی ادب پڑھنے کے لیے جانے کی ضرورت پیش نہیں آئی, مگر اس کے باوجود بھی قرآن مجید کی جو آیات ہیں ان کے بارے میں انہیں یہ اختیار نہیں دیا گیا کہ یہ قرآن مجید کے الفاظ ہیں اب آپ جو تفسیر چاہے کرتے چلے جائیں. نہیں,
سینکڑوں حدیثیں ہیں جن حدیثوں کے ذریعے قرآن مجید کی آیات کو سمجھایا گیا ہے. اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها يومئذ تحدث اخبارها. یہ جب آیت اتری تو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور انہوں نے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ما يومئذ تحدث اخبارها. ان کو پتا تھا کہ يومئذ کا کیا معنی ہے, تو حدیثوں کا کیا معنی ہے, اخبارہا کا کیا معنی ہے, اور یہ سینٹنس کیسے کنسٹرکٹ ہوا ہے, اس میں فعل کون ہے, فاعل کون ہے, مفعول کون ہے, سب سمجھ میں آ رہا تھا ان کو, اس کا میننگ ان کو سمجھ میں آ رہا تھا, مگر وہ غور و فکر کرنے کے لیے نہیں بیٹھ گئے کہ ہماری عقل میں کیا بات آ رہی ہے. انہوں نے جا کر کے پوچھا کہ ما یومئذ تحدث اخبارہا. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی نے قرآن مجید کی ایک آیت کے بارے میں پوچھا کہ اس کی تفسیر کیا ہے. اگر مجھے کسی آیت کی تفسیر کے بارے میں کوئی پوچھے اور میں یہ کہوں کہ بھائی اس کا جواب تو مجھے معلوم نہیں ہے, تو سمجھ میں آتا ہے کہ میں عجمی ہوں اور ممکن ہے کہ اس آیت میں ایک دو ووکیبولری ایسی ہو جو میرے ذہن میں نہ ہو اس لیے مجھے سمجھ میں نہ آ رہا ہو. ممکن ہے کہ اس کے آگے کیا آیتیں ہیں, اس کے پیچھے کیا آیتیں ہیں وہ مجھے معلوم نہ ہو, مگر یہ تو صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ جو افضل الناس بعد الانبیاء ہیں اور توازو انتہائی درجے تھی مگر علم میں کچھ کم نہیں تھے, ان کی توازو کی وجہ سے ان کا علوم چھپ کر رہ گیا. توازو انتہائی درجے تقوی پرہیزگاری, بے قرار رہے پوری رات سو نہ سکے ایک مرتبہ, اور غالباً حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہ کو بلا کر یہ کہا کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کا ایک ذخیرہ میرے پاس لکھا ہوا ہے, پوری رات مجھے بے قراری اس لیے رہی کہ کہیں مجھ سے سننے میں کوئی غلطی نہ ہو گئی ہو یا لکھنے میں کوئی غلطی نہ ہو گئی ہو, اس سے جلدی سے جلا دو اس ذخیرے کو. یہ احتیاط تھا. اب اشکال یہ ہوگا کہ پھر اس ذخیرے کو جلا دیا, امت اس ذخیرے سے محروم رہ گئی؟ نہیں, ایسا نہیں ہوا. وہ بہت سمجھدار تھے, وہ دائیں بائیں آگے پیچھے دیکھ رہے تھے کہ دوسرے صحابہ کے پاس بھی یہ جو علم ہے جو میں جلا رہا ہوں اس کا علم موجود ہے, اس لیے حرج کوئی نہیں ہے. علم بہت اعلی درجے کا. تو جیسے ہی ان سے پوچھا گیا, آج کل جو علماء ہوتے ہیں, مفسرین ہوتے ہیں, ائمت الحرم ہوتے ہیں, وہ قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہیں تراویح میں, تو ایک ایک آیت انہیں سمجھ میں آتی ہے کہ کیا پڑھا جا رہا ہے, مگر احتیاط کتنا تھا کہ جس وقت ان سے پوچھا گیا کہ اس آیت کی تفسیر کیا ہے, علامہ قرطبی رحمتہ اللہ علیہ نے اپنی تفسیر میں نقل کیا ہے, جب پوچھا گیا کہ اس آیت کی تفسیر کیا ہے, تو اس وقت ان کے ذہن میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس آیت کے بارے میں یا ان آیات کے بارے میں کوئی چیز ذہن میں نہیں آئی کہ میں نے کیا سنا تھا. عربی تو جانتے تھے, وہ سمجھ بھی رہے تھے, اور علم شریعت پر ان کو دسترس بھی حاصل تھی. کیا ارشاد فرمایا, ایو سماء تذلنی و ایو ارض تقلنی اذا انا قلت فی کتاب اللہ ما لا اعلم. آج ہم علم کے بغیر ہی تفسیر کرتے ہیں, علم نہیں مگر تفسیر کرنے کے لیے بیٹھ جاتے ہیں. صدیق اکبر فرماتے ہیں کہ ایو سماء تذلنی, مجھے کون سا آسمان سایہ دے گا, پناہ دے گا, وَأَيُّ أَرْضٍ تُقِلُّنِي, اور کون سی زمین میرے بوجھ کو اٹھائے گی. اس کا مطلب یہ ہے کہ میں وہ کام کروں جو مجھے نہیں کرنا چاہیے تو زمین پھٹ جائے گی اور میں غرق ہو جاؤں گا, آسمان سے پتھر برسنے شروع ہو جائیں گے. کون سا آسمان مجھے سایہ دے گا, کون سی زمین مجھے جگہ دے گی, اِذَا أَنَا قُلْتُ فِي كِتَابِ اللَّهِ, اگر میں کہوں وہ بات
اللہ کی کتاب کے بارے میں مالا عالم جو میں جانتا نہیں ہوں، میرے پاس علم نہیں ہے اس کا. تو امام مالک رحمتہ اللہ علیہ ارشاد فرماتے تھے کہ کسی کو جو بات معلوم نہ ہو اس پر لا ادری کہنا، یعنی مجھے معلوم نہیں، یہ بھی علم ہے. یہ بھی علم کیوں بھائی؟ اس لیے کہ اس کو اتنا علم ہے کہ مجھے یہاں لا ادری کہنا چاہیے. علم کسے کہتے ہیں؟ علم کا معنی ہے کہ جس وقت جو کام کرنا ہے وہ معلوم ہو، کہ مجھے ہاتھ اٹھانا ہے کانوں کی لو تک، پھر ہاتھوں کو باندھنا ہے ناف کے نیچے. تو جہاں لا ادری کہنا یہ معلوم ہے، یہ بھی علم ہے. تو یہ بھی علم میں سے ہے کہ جہاں لا ادری کہنا ہو وہاں لا ادری کہے. تو خیر میں یہ عرض کر رہا تھا کہ الفاظ اور معانی دونوں کو بیان کیا. اور ولقد یسرنا القرآن للذکر فہل من مدکر، اس کی ایک تفسیر یہ ہے کہ ہم نے قرآن کو نصیحت حاصل کرنے کے لیے آسان کیا ہے. ہے کوئی نصیحت حاصل کرنے والا؟ تو اس پر اس سے پھر اشکال پیدا ہوتا ہے کہ قرآن میں تو یہ آیت ہے اور آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہر شخص اس سے نصیحت حاصل نہیں کر سکتا. تو بھائی قرآن کی جتنی آیات ہیں وہ دو حصوں میں منقسم ہیں. ایک حصہ تذکیر کا ہے، وعد و وعید کا ہے، تذکیر جس میں صرف نصیحت ہے، جس میں جنت کا تذکرہ ہے، جہنم کا تذکرہ ہے، وعدہ ہے، وعید ہے. تو اس کو سمجھنے کے لیے زیادہ علوم کی ضرورت نہیں ہے. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات، جو لوگ ایمان لے آئے جنہوں نے عمل صالحہ کیا، لہم جنت، ان کے لیے باغات ہے. تو اس کے لیے ہی آیت ولقد یسرنا القرآن للذکر فہل من مدکر. جہاں تک مسائل ہیں یا اس کے اندر گوتے لگا کر قیمتی قیمتی موتی نکالنے کا تعلق ہے، اس کے لیے یہ نہیں ہے. ایک سمندر ہے